شفیق نامہ جی، تعلق پیشے کے لیے گوجرا شہر سے ہے۔ میں آپ دوستوں سے تین چار باتیں کروں گا۔ پہلی بات کہ فجر کی نماز میں اپنی مسجد میں کم پڑھتا ہوں، علاقے کے جا کے دیکھتا ہوں چار چیزیں: کل نمازی کتنے ہیں، بزرگ کتنے ہیں، بچے کتنے ہیں، کتنوں کے بچے ان کے ساتھ ہیں، درس قرآن ہوتا ہے تو کتنے لوگ بیٹھتے ہیں۔ وہ ڈیٹا لے کے آتا ہوں تو اکثر میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ میں دیکھتا ہوں کہ مسجدوں کے اندر بزرگ زیادہ ہیں، بچے نہیں۔ میری آپ سے درخواست ہے، جتنے میرے دوست بیٹھے ہیں، آج کے بعد جیسے نعیم صاحب کو میں جانتا ہوں، ان کے بچے ان کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کے پوتے ساتھ ہوتے ہیں، آج اللہ سے وعدہ کریں کہ اپنے بچوں سے دوستی کریں، ان کو مسجد میں ساتھ لے کے جائیں۔ اگر آپ نے اپنے بچوں پر اس دور کے اندر محنت کر لی، تین سال، سات سال کے بچے کو تین سال اپنے وقت دے دیا، مجھ سے لکھا لیں آقا کی حدیث کے مطابق، بچہ آپ کی ساتھ پیار کرے گا، محبت کرے گا، ساری زندگی آپ کا تابع دار ہے۔ اور دوسری، ان محفلوں میں لے کے آئیں۔ تیسری بات میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ کوشش کریں اپنے گھر کے ماحول کے اندر، نعیم صاحب سے میں بہت متاثر ہوں، میں ان کے گھر میں ایک دن گیا، بات واضح کر دیتا ہوں، چھوٹے بچوں کو سوال یاد کرا رہے ہیں۔ اب چار عبداللہ کون کون سے ہیں؟ میں فرسٹ ٹائم زندگی میں دیکھ ان سے خوش ہوا، عبداللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ، ان کے عبداللہ کے نام یاد کرا رہے ہیں، اور مریم کے بارے میں کون ہے، اپنے فرشتوں کے نام یاد کرا رہے ہیں۔ انہوں سے میں نے وعدہ کیا ہوا ہے جو سوالات بچوں کو اپنے گھر میں یاد کراتے ہیں۔ یاد رکھیں، جتنے اسکول کالجز میں جانتا ہوں ایجوکیشن کے اندر سب پیسہ کما رہے ہیں، کسی اسکول کے اندر یہ فکر، یہ تڑپ ٹیچروں کے اندر نہیں ہے۔ گلی بولوں میں اسکول کھلے ہوئے ہیں، انٹرینڈ ٹیچر، بی اے نہ بی اے، ایم اے نہ ایم اے، یا بیوہ ہے جو شادی شدہ ہوئی، بچوں کا گلا تباہ کر رہی ہے، گلا تو گور دیا، نے تیرا کہاں سے اٹھے آواز، لا الہ الا اللہ۔ ہمارے بچے جو ہیں ان کی تباہی کی وجہ صرف وہ گلی محلے کے اسکول، بینک بیلنس نہیں ہے، گھر کے ماحول کو نعیم صاحب سے میں نے کاپی کیا ہے۔ اور میری انتہائی آپ دوست سے ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو وقت دیں۔ بچوں کو جو آدمی وقت دیتا ہے، سب سے بڑی بدقسمتی ہے، بچوں کی ہر خواہش پوری کرتے ہیں لیکن بچوں کو وقت نہیں دیتے، تو بچے ہمارے گستاخ ہو گئے ہیں۔ امیت اسلام سے میرا تعلق ہے، بیسیکلی پرسوں ہماری میٹنگ تھی، میں سارا دن بتاتے خود میری آنکھوں میں آنسو آتے رہے، پیرنٹس کہہ رہے ہیں بچوں سے ڈرتے ہیں، والدین مجھے کہہ رہے ہیں آ کے ہم ان بچوں سے ڈرتے ہیں۔ میں لرز گیا کہ ایک دور ایسا تھا کہ ہم والدین کے ساتھ آنکھیں اوپر نہیں کرتے تھے، اب الٹ آ گیا کہ بچے والدین کو ٹھیک کر رہے ہیں۔ یہ سسٹم اس کیوں ہوا جس کے حلال نہیں ہے؟ پہلی بات جو میری سٹڈی ہے، نمبر دو بچوں کو وقت نہیں دیا، نمبر تین بچوں کی ہر خواہش پور کی، بچوں کو یہ قرآن نہیں سکھایا۔ میں انتہائی خوش ہوں اپنے قاری صاحب سے، جن بچوں نے ایسے ٹیچر ٹرین ہوئے ہوئے ہیں۔ میں حلقوں کے اندر ریکویسٹ کروں گا کہ بچوں کو یہ لازمی آپ انٹر کریں، بچہ جلدی لرن کرتا ہے، بڑے لرن کم کرتے ہیں، عمر کا تقاضا بھی ہے۔ بچوں کو یہ گرامر سکھائیں، بچوں کے اندر جو ترجمے کے ساتھ ہو، بچے کو نماز ترجمے کے ساتھ ہونی چاہیے۔ 80% ہماری بچوں کے اندر آپ پتہ کر لیں، نماز کے معنی پتہ نہیں ہے، کہاں کھڑے ہیں، کون سی رکعت چل رہی ہے۔ نعیم صاحب سے میں انتہائی محبت کرنے والا ہوں، انہوں کے میری جان کا کربان ہے، کندھ کر مارا میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، آج کے بعد دوبارہ میں آؤں تو کم بچے آپ کے ساتھ ہونے چاہیے۔ جن کے بچے چھٹی ہے، چھٹی تو بچے کر رہے، ان سے دوستی ہو، بچوں کے ساتھ لے کے آئے۔ ایک دو بچے ادھر بیٹھے جو باقی نہیں ہے، میں بچوں پر محنت کرتا ہوں، گوجرا شہر سے میرا تعلق ہے۔ آخری بات کے بعد ختم کر رہا ہوں، میرے اسکول کا کوئی 80% 100% نہیں میں کہتا تہجد کی بچے نماز نہیں چھوٹی۔ یہ میں نے سٹڈی کی، بچوں کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، میں نے شیخ سعدی کو پڑھا، مولانا روح کو پڑھا، حافظ شرازی کو پڑھا، علامہ کو پڑھا، ایک ہی نقطہ مجھے ملا، شفیق زندگی بدلنی ہے بچے کی، تہجد کی نماز کے بغیر بدل نہیں سکتی۔ 3 بجے بچے اٹھتے ہیں، میرے اسکول کے 3 بجے گھر کے نظام کو بچوں نے ٹھیک کر دیا ہوا ہے، عشاء کے بعد لائٹیں بند کر دیتے ہیں، امی سونے کا وقت ہے۔ میرے آقا یہ دو جہاں آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی عشاء کے بعد جاگے نہیں ہیں، شاید اور اگر کوئی حدیث مجھے دکھا دے میں مانو کروں گا۔ فجر کے بعد سونا نہیں ثابت ہے، اگر طبیعت خراب ٹھیک ہے، اور عشاء کے بعد جاگنا ثابت نہیں ہے۔ ہم برباد ہو چکے ہیں، رات کو 12 بجے ہماری مارکیٹیں کھلی ہوئی ہیں، 2:15 بجے 1:15 کا وقت تھا، اردو بازار گیا ہوں، مارکیٹ بند تھی، میں زاروں کتاب ہونا شروع کر دیا، کون سے ملک کے اندر ہوں، 1:15 کا وقت ہے، کتاب میں نے خریدنی تھی، گوجرا میں نے جانا تھا، میں 10 بجے چلا، 3 گھنٹے میں انتظار کرتا رہا، میرا وقت کتنا ضائع ہوا وہاں۔
لیکن کتاب میں کتاب وقت نہیں پڑھتا تھا. یہ کہاں سے آیا؟ یہ سسٹم کیسے چینج ہوگا؟ یہ نظام ہم نے خود چینج کرنا ہے. اللہ خود کو خوش رکھے. میں گاہے بغیر نعیم صاحب کے ساتھ ہوں, آتا رہوں گا. بچوں پر محنت کریں, یاد رکھیں جس آدمی نے بچوں پر محنت کر لی پوری زندگی اس کی سکون میں ملے گی. جب تک بچہ بہ زندہ رہے گا دعائیں کرتا رہے گا, نمازیں پڑھتے رہے گا. اس وقت ہمارے بچے کیبل, نیٹ, موبائل, گندی فلمیں, گندے سلن تباہ برباد ہو چکے ہیں. ایسے برباد ہو چکے آپ کو نہیں پتا. یہ میرا مشن ہے, میں بچوں کے ساتھ اتنا کلوز ہوں, بچوں کی ہر چیز کو جانتا ہوں. بچے مجھے پرسوں گوجرا شہر میں ایک لیکچر دے رہا تھا, بچوں نے دو کوشچن کیے. انکل, میں جی ہمارے والدہ نماز نہیں پڑھتے ہم کو پڑھے. اوپن کوشچن کیا, ہمارے استاد نماز نہیں پڑھتے ہم کو پڑھے. آپ ہمارے سادہ کو ٹھیک کرو, ہمارے والدہ کو ٹھیک کرو, ہم آپ کو ہم نے تباہ کیا ہے. بچے نے لفظ کہا کہ آپ اس کا ہمیں جواب دے کے جائیں کہ ہماری تباہی کے ذمہ دار آپ ہیں, ہم تو پیدا بعد میں ہوئے ہیں. ہمارے گھر کے والدین, ہمارے گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہے. نعیم صاحب نے بات کی ہے, میں انتہائی مشکور ہوں قاری صاحب کا. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, جب بھی نعیم صاحب حکم کریں میں آپ کے ساتھ آتا رہوں گا. میری آخری درخواست آپ سے ہے, جو آپ میں سے بچہ آدمی تہجد کی آواز نہیں پڑھتا, کوشش کریں آج کے بعد, اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, گڑ گڑا کے دیکھیں, رو کے دیکھیں, تڑپ کے دیکھیں. اللہ کو کہہ کے دے, اللہ میں نے صبح تہجد میں اٹھنا ہے. اللہ کو کہہ دے, تو حیر قیوم ہے, تجھے نیند, مجھے نیند آتی ہے, تجھے نیند آتی, مجھے جگا. 40 دن کے بعد 41 میں اگر آپ کو نیند آ جائے مجھے پکڑ لیں. جزاک اللہ. یہ زندگی کا نچوڑ ہے. جتنے اولیاء کرام گزرے ہیں, جتنے انبیاء کرام گزرے ہیں, علامہ اس کے بارے میں آپ ہی شعر فرماتے ہیں, عطار ہو, رومی ہو, رازی ہو, غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا, کچھ ہاتھ نہیں آتا. بیا ہو سہرگاہی زمستانی ہوا میں تھی شمشیر کی تیزی, نہ چھوٹے غصے لندن میں صاحب سہر تھی. جوانوں کو میری آئے سہر دے, ان شہین بچوں کو بال اوپر دے. خدایا آرزو میری یہی ہے, میرا نور بصیرت کا یہ زندگی کا نچوڑ ہے جو میں آپ کو شیئر کرتا ہوں. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, بہت مہربانی, بہت شکریہ. میں